السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ صحیح صحیح ٹھیک ہے؟ لو جناب، اخلاق بڑھ شاہ جناب، ظلم سرائے عالمگیر، 0343 50 73 582، ساڈا جناب یوٹیوب چینل پی کے پیجن کلب، چیک کرو بھائی جان، یہ بھائی جان 17 پیس میرے خیال نال، 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 17 پیس بھائی جان، ستارہ پیس بھائی جان ساڑھے چار سو روپے پر، سب جوان کبوتر ہیں ماشاء اللہ، کلر وائز کبوتر، بڑے بڑے خلوت اور بڑے بڑے قد کاٹ دے کبوتر ہیں، چیک کریو ذرا کی کبوتر بھائی، نظر مارو انشاءاللہ چیز پسند آئے گی، بڑے بڑے کلاس دا کبوتر ہے جناب، پر ملتان شہر تو بھائی جان کبوتر آئے نے، ماشاء اللہ کیا بات ہیں، یہ 17 پیس بھائی جان کٹھے دینے تو یہ ریٹ ہے 450 روپے پر فائنل ریٹ ہے، جس بھائی نو سمجھ آن وہ میرا برا ساڈے نال رابطہ کرے، ماشاء اللہ سارے نا آپ پرندے بھائی، ریٹ بھی بالکل مناسب ہے، نظر مارو بھائی، چیک کرو بھائی جان، انشاءاللہ ایک ایک پیس جڑا نا سچل ہوئے گا، کبوتر چیک کرو انشاءاللہ، بہت لاجواب پیس ہیں سارے،